السلام علیکم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل رفیع الدین آفیشیل پر۔ ناظرین اکرام، یہ ہاتھی کس طرح سے اللہ کے گھر کے سامنے آ کر سجدہ کرتا ہے اور گھٹنے ٹیک دیتا ہے، یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہو رہا ہے۔ اس ہاتھی کو مسجد کے سامنے سجدہ کرتے ہوئے دیکھ کر ایک شعر یاد آیا مجھے، جسے ایک شاعر نے کیا ہی خوب اچھے انداز میں کہا تھا۔ سجدے تو سب نے کیے، تیرا نیا انداز ہے۔ سجدے تو سب نے کیے، تیرا نیا انداز ہے۔ تو نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ حضرات کو پسند آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں کوئی اچھا سا جملہ ضرور لکھیں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم۔